السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ آپ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے ان شاء اللہ، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آپ کی ہو تو سمیرا نیلا، آج میں پکوڑے بنا رہی ہوں۔ بچے کہہ رہے تھے پکوڑے بنا کے دے، آج میں پکوڑے بنا رہی ہوں۔ یہ دیکھو آلو میں نے ڈالے پھینٹ کے، اور ہری مرچیں، اور زیرا، اور مجھے لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا آپ کی بہت بہت مہربانی ہوگی۔ جو مجھے لائک کرے گا، شیئر کرے گا، سبسکرائب کرے گا، اللہ پاک اجر دے گا اس کو۔ اور میرا مکان ہے کرائے پہ، اور مکان کا کرایہ اور سب کچھ ایسے بس اللہ پاک دیتا ہے تو بھرتی ہوں۔ اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں میرے، اور میرے امی ابو خرچہ دیتے ہیں، تو اس لیے میں خرچہ کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں بہت پیارے بنے ہیں ماشاء اللہ، آپ بھی ٹرائی کریں۔ مجھے اجازت دے، اللہ حافظ۔ مجھے لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا آپ کی بہت بہت مہربانی ہوگی۔ اللہ حافظ۔